السلام علیکم دوستوں، میں ہوں آپ کی شیف زرین فاطمہ۔ آج میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کھڑے مسالے کا بھنا ہوا گوشت۔ تو چلیے پھر شروع کرتے ہیں آج کی ریسیپی، دیکھتے ہیں بھنا ہوا گوشت بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک کلو ہم نے گوشت لیا ہے بیف کا، اور ہڈیوں کے ساتھ لیا ہے یہ ہم نے گوشت۔ آپ چاہیں تو اس کی جگہ پر مٹن یا چکن کا گوشت بھی لے سکتے ہیں۔ دو درمیانے سائز کی پیاز لی تھی، ان کو ہم نے اس طرح سلائسز کی شیپ میں کٹ کر لیا۔ ایک کپ کوکنگ آئل ہے، اگر گرام میں دیکھیں تو 200 گرام کوکنگ آئل ہے۔ ایک پاؤ ہم نے ٹماٹر لیے ہیں، تقریباً 250 گرام ہمارے یہ ٹماٹر ہیں۔ ایک بڑا ٹکڑا ادرک کا لیا تھا، اس کو ہم نے اس طرح سلائسز کی شیپ میں کٹ کر لیا۔ 20 سے 25 جوے اس کے اندر لہسن کے ہیں۔ 1 ٹیبل اسپون نمک ہے، 1/2 کپ دہی ہے، 1 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر ہے، 20 سے 25 ثابت گول مرچ ہے، 1 سوکھی ہوئی مرچ لی ہے، 3 تیز پتے لیے ہیں، 2 ٹیبل اسپون ثابت دھنیا ہے، 1 ٹیبل اسپون زیرا ہے، 2 بڑی الائچیاں ہیں، 3 دار چینی کے ٹکڑے ہیں، 8 سے 10 لونگے ہیں، اور 25 سے 30 کالی مرچ ہیں۔ سب سے پہلے ہم گوشت کے اندر تمام مسالوں کو ملا لیں گے۔ ہم نے جتنے بھی مسالے ہیں تمام ڈال لینے ہیں، بس ہم نے ٹماٹر، آئل اور پیاز کو الگ کر دینا ہے۔ ابھی دیکھیں تمام مسالے ہم نے اس میں ڈال دیے، اب ان کو ہم اچھے سے مکس کر لیں گے۔ ابھی دیکھیں مکس ہو چکا ہے، اب اس کو ہم 1 گھنٹے کے لیے ڈھک کر اسی طریقے سے رکھ دیں گے، اس کے بعد ہم اس کو پکائیں گے۔ 1 گھنٹہ ہو چکا ہے، اب ہم اس کو پکانے کے لیے چلتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم آئل ڈال لیں گے۔ اب اس کے اندر ہم پیاز شامل کر لیتے ہیں۔ پیاز کو ہم نے براؤن نہیں کرنا، ہم نے اس کو بس تھوڑا سا نرم کرنا ہے۔ ابھی دیکھیں پیاز نرم ہو چکی ہے، اب اس کے اندر ہم میرینیٹ ہوا ہوا گوشت شامل کر لیں گے۔ اب اس میں ہم سوکھی لال مرچ بھی ڈال لیتے ہیں۔ اب اس کو ہم 5 سے 6 منٹ اچھے سے بھونیں گے۔ ابھی دیکھیں بھون چکا ہے، اب اس میں ہم 2 گلاس پانی شامل کر لیتے ہیں تاکہ یہ گل جائے۔ پانی کی کوانٹیٹی آپ کے گوشت کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے کہ گوشت کتنی جلدی یا دیر سے گلے گا۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں گوشت ہمارا گل چکا ہے۔ اب اس کے اندر ہم ٹماٹر ڈال لیتے ہیں۔ ٹماٹر ڈالنے کے بعد اس کو ہم اچھے سے بھون لیں گے۔ ابھی دیکھیں ہم نے اس کو 3 سے 4 منٹ اچھے سے بھونا ہے۔ آئل اوپر آ چکا ہے، مسالہ اچھے سے بھون چکا ہے، ٹماٹر بھی نرم پڑ چکے ہیں۔ ابھی ہمارے مزیدار سا بھنا ہوا گوشت تیار ہے۔ تو دوستو امید ہے آپ کو میری آج کی ریسیپی کھڑے مسالے کا بھنا ہوا گوشت بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ریسیپی اچھی لگے تو پلیز میری ریسیپی کو لائک کیجیے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے، اور ساتھ ہی بیل کا بٹن وہ بھی دبا دیجیے تاکہ میری تمام آنے والی ویڈیوز آپ کو فوری مل سکیں۔ اب اپنی شیف زرین فاطمہ کو اجازت دیجیے، بہت بہت دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس بٹن کو کلک کر کے سبسکرائب کر دیجیے۔